अस्सलाम वालेकुम हाजरीन। हमारे आज शाम के नाजरीन, मैं तहरीक बकाए उर्दू के इस इल्मी अदबी पेज से आप सभी को सलाम कहती हूँ। आप सबको खुशामदीद। हमारे आज के बहुत ही ख़ास मेहमान डॉक्टर सलीम मोहिउद्दीन साहब हमारे साथ हैं। सर, आपको सा- आदाब, आदाब आदाब। खुशामदीद। एचओडी एचओडी उर्दू श्री शिवाजी कॉलेज, परभनी, महाराष्ट्र। अदीब, शायर, उस्ताद, नक्काद, एक बेहद बेहद ही जिसे कहते हैं नेक इंसान, बेहतरीन इंसान, अपने आप को इल्म अदब के लिए डेडिकेट करने वाले और बहुत से लोगों के दिलों में उर्दू के लिए मोहब्बत जगाने वाले डॉक्टर सलीम मोहिउद्दीन साहब हमारे बीच है। मोहिउद्दीन साहब हमारे बीच है। और सर, अगर मुझसे कुछ गलत होगा तो आप संभाल लीजिएगा, उस्ताद हैं आप। जी और इंशाल्लाह मेरा इंशाल्लाह। आज के इस इंटरव्यू का जो हमारा फॉर्मेट है उसके हिसाब से मेरा हम्म, पहला सवाल बहुत पीछे जाकर रिवर्स गियर में मैं जाऊंगी, हम्म, रिवर्स बैक जाऊंगी और आपसे सवाल करूंगी जी। आपकी इब्तिदाई जिंदगी के बारे में। आपकी आपकी पैदाइश कहाँ हुई, आपकी हम्म। इब्तिदाई तालीम, तरबियत, फैमिली बैकग्राउंड, उसके बारे में हमें कुछ बताएं। परभनी एक छोटा सा शहर है महाराष्ट्र का। और मेरा असल वतन तो औरंगाबाद है। लेकिन मेरे जी। वालिद अपने अपने बचपन में जब वो यतीम हो गए थे तो उनकी एक फूफी उनको परभनी लेकर आ गई थी। लिहाजा वो यहीं पले औरंगाबाद भी बड़े। महाराष्ट्र में ही है। जी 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 जी। औरंगाबाद महाराष्ट्र में है और मेरे शहर से 200 किलोमीटर दूर है। और जी अदब का बहुत अहम मरकज, आप जिसको दक्कन कहती हैं, तो वो हम्म। दक्कन दरअसल औरंगाबाद से उसका आगाज होता है और दक्कन का दरवाज़ा है औरंगाबाद। और अदब जी के लिहाज से, दक्कनी अदब के लिहाज से, दक्कनी अदब के फ़रोग में आप जो एकदम दक्कन में चली आती हैं उसका पहला हिस्सा, जो पहला मरहला जो है वो तय हुआ था औरंगाबाद में। तो लिहाजा यह है कि एक इल्मी और अदबी सरजमीन में पैदा होने का शर्फ कहें, फख्र कहें, मुझे हासिल है। परभनी वैसे औरंगाबाद से 200 किलोमीटर दूर, लेकिन एक बहुत ज़िले मुकाम है, लेकिन अपनी पसमानदगी में मशहूर है। कल शरीफ साहब को सुन रहा था, वो जर्मनी से थे। और परभनी में एक कहावत बड़ी मशहूर है कि दुनिया में जर्मनी और भारत बनी। तो जो कहीं नहीं होता है दुनिया में, जो जर्मनी कर सकता है वही भारत में परवनी कर सकता है। तो मिसाल आपके सामने है। और मेरी सारी इब्तदाई तालीम यही हुई। मैंने मेरी तालीम का आगाज जो है औरंगाबाद में हुआ था। मैंने प्राइमरी एजुकेशन मेरा औरंगाबाद में। फिर चूंकि मेरी ननियाल, ददियाल और आप ये भी कहें कि ससुराल सब औरंगाबाद। तो मेरी इब्तदाई तालीम वहाँ हुई। उसके बाद मैं परभनी आ गया। और परभनी में यहाँ पर इल्मी माहौल, मतलब उर्दू का माहौल बड़ा साजगार है पूरे मराठवाड़ा में। पूरा मराठवाड़ा जो है निज़ाम की हुकूमत के तहत रहा है। तो यहाँ एक वक्त था कि मेडिकल और इंजीनियरिंग की तालीम तक के उर्दू मीडियम में होती थी। और आज भी उर्दू मीडियम का महाराष्ट्र में बोलबाला है। बहुत ज़्यादा मतलब आप के लिए जो शुमाली हिंद में जो एक नापैद सी चीज़ है कि मदरसों के सिवा कहीं उर्दू पढ़ी नहीं जाती है, और उसके बाद मदरसों के बाद आपको कहीं उर्दू नज़र आती है तो वो यूनिवर्सिटी की सतह पर नज़र आती है। और आपके लिए मदरसा और यूनिवर्सिटी से हट के उर्दू कहीं नहीं है। लेकिन महाराष्ट्र और वो सरजमीन जहाँ मैं पैदा हुआ हूँ, वो सरजमीन ये है कि हम उर्दू सिर्फ बोलते और लिखते नहीं हैं, हम उर्दू जीते हैं। हम उर्दू हमारी जिंदगियों में शामिल है। उर्दू मतलब ये है कि आज भी ये हालात इतने बदल गए हैं कि लोग अपने बच्चों को अंग्रेजी मीडियम में और मराठी मीडियम में तालीम देना पसंद करते हैं। लेकिन इस इलाके के 90% लोग अपने बच्चों को उर्दू में पढ़ाते हैं। उसका सबूत ये है कि यहाँ पर करीब करीब 5,000 हाई स्कूल हैं उर्दू के पूरे महाराष्ट्र में, जो हुकूमत की इमदाद से चलते हैं।
اور उनकी तादाद का अंदाजा नहीं है जो बगैर इमदाद के चलते हैं, वो भी 1-2-1 हज़ार इदारे हो सकते हैं, ऐसा अंदाजा है। और प्राइमरी स्कूल की तादाद जो है वो कहीं ज्यादा है। और उसका सर्वे भी कुछ लोग वक्तन फवक्तन करते रहते हैं, किसी का कहना है कि 12,000 है, किसी का कहना है कि 15,000, लेकिन ये है कि जालसा है। अब इस पे से अंदाजा लगाइए कि मराठवाड़ा के हर शहर में सीनियर कॉलेज की सतह पर, मेरे शहर में 5 कॉलेज हैं सीनियर कॉलेज, जिनमें उर्दू पढ़ाई जाती है। उसके अलावा ये है कि बेशतर लड़कियां वगैरह जो हैं वो मौलाना आज़ाद ओपन यूनिवर्सिटी जो है, उर्दू उर्दू यूनिवर्सिटी जो है, उससे तालीम हासिल करने वालों के वो सेंटर भी बड़े जोर शोर से चलता है। वहाँ पे भी 4-4 5-5 हज़ार बच्चे होते हैं। और इल्मी अदबी सरजमीन है, अदब का बोलबाला रहा है। हम मेरा बचपन मुझे खूब याद है कि यहाँ पर आप यकीन नहीं करेंगे कि लाइब्रेरियाँ होती थी, कुतुब खाने, तो वो प्राइवेट कुतुब खाने होते थे। वो एक मुनाफा बख्श कारोबार था। 4 कुतुब खाने थे और चारों कुतुब खानों में मतलब मुझे उनके नाम भी याद हैं, वो बचपन की यादें भूल नहीं सकते आप। एक मुगल कुतुब खाना हुआ करता था, एक अली कुतुब खाना हुआ करता था, तो एक उर्दू किताब घर था। 4 वो थे कि आप वहां पर जाइए और बच्चों की किताबें तो 10 पैसे रोज से मिल जाया करती थी। हमारा अदब से पहला वास्ता ये था। और अदब से मेरा पहला वास्ता खासतौर पे आप यकीन नहीं करेंगे कि मेरा पहला अदब से वास्ता जो है वो एक उस चीज से है जिसको लोगों ने अदब का हिस्सा भी मानने से इनकार किया। आज उसको कुछ कबूलियत नसीब हो रही है। इब्न सफ़ी मेरा अदब से पहला वास्ता है। और आप यकीन नहीं करेंगे कि 7वीं जमात के आते आते मैंने इब्न सफ़ी को पढ़ चुका था पूरा। और उस वक्त इब्न सफ़ी हयात थे। हम वो जासूसी दुनिया के नए शुमारे के आने का इंतजार करते थे और उस पर छीना झपटी हुआ करती थी कि भाई क्या हो। और मैं इस कदर मुस्तकिल कुतुब खानों का मुस्तकिल गाहक था कि उस उम्र में, उस तालिब इल्मी की उम्र में भी मेरा उधार चलता था वहाँ, कि मैं किताबें उधार ला लिया करता था। किसी दिन पैसे ना हो लेकिन किताब तो लेनी जरूरी होती थी। तो किताबों का इश्क जो है वो उसी जमाने से शुरू हुआ। और उर्दू का इश्क भी उसी जमाने से शुरू हुआ। तो जी बिल्कुल बिल्कुल किताबों की। सर। सर मैं आपको बता दूं, इस समय हम आप लोग जो जो लोग हमें रोज की तरह तहरीक के बकाए उर्दू के इस इल्मी अदबी पेज के जरिए आपको सुन रहे हैं, जी जी प्रोफेसर इरफान आरिफ साहब जो सदर हैं तहरीक के, जनाब माशाल्लाह। मुबिन नज़ीर साहब, इनके अच्छा साथ माशाल्लाह। मोहतरमा जाहिदा उरूज, जी जी। मोहतरमा शाजिया नसीम, मोहतरम फैज़ान माशा अहमद, मोहतरमा माशाल्लाह। साबिहा सुम्बुल हमें देख रही हैं। जी जी। बहुत आपके अच्छी साथ शायरा ही है। मोहतरम फिरदौस अहमद साहब हैं, मोहतरम जी जी। मोहम्मद इकबाल साहब जिनसे जासूसी नॉवेल हम्म। और अदब के बारे में हाँ हम अदब लोगों पे ने हमने कुछ कर। दिन पहले ही बातचीत हाँ की थी। 2 दिन पहले बात की। जी सही है और सही। जी, और हम्म। मोहतरम अब्दुल सत्तार शेख साहब हमें सुन रहे हैं, वो सारे लोग आपको खुशामदीद कह रहे हैं। और आपकी जी जी। गुफ्तगू हम दोनों की जो बातचीत हो रही है उससे रोज शाम की तरह हमारे लिए, आपके लिए खूबसूरत अल्फाज से आपको नवाज रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। और ये कमेंट आप अपने स्क्रीन पर देख भी पा रहे हम्म। होंगे। जी जी। जी जी। सर मेरा अगला सवाल जी आपसे ये है, आपने बताया कि आपका जो किताबों के लिए, अदब के लिए, इल्म के लिए जो एक लगाव था, प्यार था, वो कब हुआ। और कमाल की बात यह है कि उधार लेकर किताबें पढ़नी पड़ी तो भी उससे आप पीछे नहीं हटे। और शायद इसे ही कहते हैं कि वो जो इश्क अंधा होता है, तो जब किताब के लिए पैदा जी होता है सही तो ऐसे ही होता है, हम किसी भी सूरत किताब पाना चाहते है। हैं, जी जी चाहे जी। किसी भी तरह से। तो आपसे मेरा एक सवाल है, मैं आपसे, दरअसल आप एचओडी हैं फिलहाल जी जी। उर्दू डिपार्टमेंट में,
تو ایک سوال ہے، کیونکہ آپ آج کی نسل سے بھی روز آپ کا جی ایک بالکل، رابطہ قائم ہوتا جی ہے بالکل اسٹوڈینٹ اور صحیح. ٹیچر کے روپ میں، تو جب آپ نے پڑھائی شروع کی تھی، آپ کا بھی پڑھائی کا جو جی جی میڈیم تھا بالکل وہ صحیح ہے. اردو تھا؟ تو اس وقت اسکولز میں، مدرسوں میں ایک اسٹوڈینٹ کے طور پہ آپ نے کیا ماحول پایا اپنے استادوں سے، اپنے کلاس روم میں، اپنی اسٹڈی مٹیریل جو رہتا ہوگا اس وقت، اس میں کیا تھا؟ اور آج اگر آپ جو دیکھتے ہیں، آپ کو کیا فرق لگتا ہے؟ تعلیم کا جو اسٹینڈرڈ ہے وہ کتنا الگ ہوا ہے، کتنا بدلا ہے؟ نہیں، معیار تو بے شک تبدیل ہوا ہے. اور ہم یہ ایک جی تشویشناک چیز ہے، اس پر کام ہونا چاہیے. اور میں اپنے وقتوں کی بات بتاتا ہوں کہ جب ہم مدرسے میں تھے، ہمارا جو اسکول تھا، تو جی میں جب 8ویں جماعت میں آیا تو میری جو کلاس ٹیچر تھیں وہ محترمہ عصمت حزی صاحبہ، اللہ ان کو جنت نصیب کرے. بہت پیاری ٹیچر تھیں، اور کمال یہ تھا کہ وہ انگریزی کی ٹیچر تھیں، میری کلاس ٹیچر بھی تھی. اور اسکول کا ایک پرچہ نکلتا تھا ہر سال، تو اس پرچے کے لیے انہوں نے سارے طلباء کو بتایا کہ بیٹا وہ کچھ نہ کچھ لکھ کر لے آؤ. تو وہ عصمت حزیں کے نام سے ادبی رسائل میں چھپا کرتی تھی، اور بہترین شاعرہ تھی. اس کا ہم کو اندازہ نہیں تھا کہ ہماری کلاس ٹیچر جو ہیں وہ ایک اچھی شاعرہ ہیں کہ، اور مطلب نامور شاعرہ ہیں. بس وہ ہمارے لیے ٹیچر تھیں. اب انہوں نے ہم سے درخواست کی کہ بھئی آپ لکھ کر لے آئیں، تو ہم نے سب بچے نثر لکھ رہے تھے، ہم نے سوچا کہ کچھ الگ کیا جائے. ہم نے ایک نظم لکھ لی، بچوں والی نظم. تو چھوٹا سے ایک لطیفے کو نظم کرنے کی کوشش کی، اور وہ جب لے کر گئے تو ہمارے استاد جو ہیں بہت خوش ہیں، اور انہوں نے کہا کہ بیٹا یہ تو اچھی ہے، لیکن ہم اس میں تھوڑی سی تبدیلی کریں گے، تھوڑی سی اس کو درست کر لیں گے اس کے اندر. تو ہم نے بہت اچھی بات ہے، استاد وہ کر رہے ہیں. اور وہ اس کو درست کرنے کے بعد وہ چھپ گئی. دوسرے ایک استاد جن کا میری زندگی پر، میرے لکھنے اور میرے پڑھنے پر، بلکہ ہر چیز پر میرا نقش ہے، وہ محترم پروفیسر میر تراب علی صاحب ہیں. وہ اسکول میں ٹیچر تھے، اور جیسے ہی شیواجی کالج میں شعبہ اردو قائم ہوا تو وہ اس کے استاد ہوئے. تو ہم اسکول سے ان کے ساتھ ہم بھی کالج چلے گئے، تو وہ میرے اسکول میں بھی استاد رہے اور کالج میں بھی استاد رہے. ان کی خاص بات یہ تھی کہ وہ سراپا اردو کے آدمی تھے. وہ خالی اردو زبان اور ادب کے آدمی نہیں تھے، وہ اردو کے مطلب بالکل جیسے آج ہم کام کر رہے ہیں تحریک بقائے اردو کے تحت، ان کو اردو میں دکانوں پر بورڈ لگوانے سے لے کر اردو ہر چیز، وہ اردو جیتے تھے. بس ان کے پہننا اوڑھنا سب اردو تھا. تو وہ ان کی اردو کی محبت تھی جس میں ہماری ٹریننگ ہوئی. اور یہ اس طرح کے استاد آج ملنا مشکل ہے. یہ بھی ایک خاص بات ہے کہ میرا جو سفر ہے، مطلب کریئر، پیشہ ورانہ سفر ہے، تو وہ بھی تھوڑا مشکل ہے. میں 21 سال کی عمر میں یتیم ہو گیا. تو گھر میں بڑا تھا، مجھ سے چھوٹا ایک بھائی اور 2 چھوٹی بہنیں تھی. ایک چھوٹی بہن تو مطلب ماں کی گود میں تھی. تو بہرحال مجھے نوکری کرتے ہوئے پڑھنا پڑا. تو میں جو یہ تھا کہ اخبار میں نوکری کرتا تھا، میں نے ہوٹل میں نوکری کی ایجوکیشن کے دوران. اور پہلی باضابطہ نوکری جو مجھے ملی وہ ایک لیبورٹری اسسٹنٹ کی تھی. کہ آپ یقین کریں، ایک لیبورٹری اسسٹنٹ میں نے 3 سال کام کیا. لیکن وہ کرتے ہوئے میں نے میرا گریجویشن پورا کیا، پھر اس کے بعد بی ایڈ کیا، پھر پرائمری اسکول میں ٹیچر ہو گیا، پھر ہائی اسکول میں 1 سال گزارا، اور تب کہیں جا کے میں سینئر کالج میں آیا. تو بہرحال یہ اس طرح کا سفر تھا. تو ادب کا حوالہ تو شروع سے موجود رہا. اور زبان کی جو معاملات ہیں آپ جو بتا رہے تھے ایجوکیشن کا، تو آج بھی میں اس کے بارے میں کوشش کرتا ہوں. اور ہم نے یہ کیا ہے کہ معیار بڑھے، اردو اسکولوں کا معیار بڑھے، تعلیمی معیار بڑھے، اور بچوں کے اندر ایک بیداری پیدا ہو. اس لحاظ سے ہم نے 2009 سے میں نے ایک پروگرام شروع کیا ہے. کوشش 2009 اس کا عنوان تھا، پھر وہ 2010 میں کوشش 2010 تھا، 2019 تک یہ مسلسل ہوتا رہا. اس میں ہم یہ کرتے ہیں کہ یہ ایک ورائٹی پروگرام ہوتا ہے. اس کے اندر یہ ہے کہ پہلے تو بچوں کو تعلیم کی طرف راغب کرنا. دوسری بات یہ ہے
کہ ان کو یہ دکھانا کہ بھئی اس سے آپ کو کریئر میں کیا کیا ہوتی ہے. کریئر گائیڈنس بھی ہم کرتے ہیں اسی میں. اور اس کے اندر ہم مہمان بلاتے ہیں. پہلے ہم صرف پربھنی شہر میں کرتے تھے، پہلے سال پربھنی شہر میں کیا. اس کے بعد اب ہمارے ضلع کے اور پڑوسی ضلع کے کچھ تعلقوں ملا کے 10 مقامات پر 10 دن کا پروگرام ہوتا ہے. اس سال یہ حالات کی وجہ سے رہ گیا. کریئر گائیڈنس کے لیے، شخصیت سازی کے لیے سعید احمد پونا سے آتے ہیں، اور ایک محمد سعید صاحب ہیں بنگلور سے. تو ہم ایکسپرٹس کو بلاتے ہیں. مبارک کاپڑی تشریف لاتے ہیں بمبئی سے. تو ہم کچھ ایکسپرٹس کو بلاتے ہیں اور ایک میلے کی شکل میں، ایک بالکل کارواں کی شکل میں ہم اس دن ایک شہر میں پورا دن رہتے ہیں. صبح ریلی کرتے ہیں، لوگوں میں بیداری پیدا ہو، پروگرام کے لیے آنے کی دعوت دی جاتی ہے. اور میرے فیس بک کے اکاؤنٹ پر وہ ساری تصاویر اور سب موجود ہیں. تو بہرحال یہ کوشش ہے کہ اردو ذریعے تعلیم کو فروغ دیا جائے اور زبان و ادب کی کسی نہ کسی طرح خدمت کی جائے. جی میں ایک اور چیز بولنا تو چاہتا ہوں کہ ہم جی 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 بالکل بالکل. میں اس سے جڑی ہوئی ایک چیز بولنا چاہتا ہوں کہ آج ہم بڑا فخر کرتے ہیں کہ اردو کی نئی نئی بستیاں ہم دریافت کر رہے ہیں. مجھے بھی اچھا لگتا ہے کہ اردو کی یہ نئی بستیاں آباد ہونی چاہیے. اللہ انہیں آباد رکھے، انہیں قائم و دائم رکھے. لیکن مجھے اس میں بہت بڑا شک ہے. میں اس کو مانگے کا اجالا تصور کرتا ہوں. میرے سامعین اگر سن رہے ہیں تو اس کو سنیں کہ میں یہ جو نئی بستیاں ہیں اسے مانگے کا اجالا تصور کرتا ہوں. دیکھیے ہماری جس حالات میں زندہ ہے، مجھے بتائیے کہ کئی ریاستیں ایسی ہیں ہندوستان میں کہ ہم وہاں جائیں تو ہم کو اردو کا عصری مدرسہ، عصری اسکول نہیں ملتا ہے نا. تو ہم نے اس کی جانب توجہ نہیں دی ہے. ہمارے بچے، نئی نسل جو ہے تو وہ انگریزی کو اور دوسری زبانوں کو ترجیح دینا چاہتی ہے. مجھے بتائیے کہ وہ جو اردو کی نئی بستیاں ہیں دنیا میں پوری ہے، وہاں پہ وہ جو اردو بولنے والا ہے، اردو اس کے ساتھ ختم ہونی ہے. اس کے بچوں میں اردو نہیں جانی ہے. آپ یہ یقین کریں، وہ جو یہاں سے جا کے وہاں آباد ہوگا وہی اردو لے کے جائے گا. وہ جب تک زندہ رہے گا اتنی دیر وہ چراغ جلتا رہے گا، اتنی دیر وہاں کی روشنی ہے. ہم کو ہماری ان بستیوں کی طرف توجہ دینی چاہیے جہاں پر ہم کام کرتے ہیں، جہاں پہ ہم پیدا ہوئے. اردو کو یہاں لوگ بولتے ہیں کہ روزگار کا ذریعہ نہیں ہے اردو میں. زبان جو ہے کبھی روزگار کا ذریعہ نہیں ہوتی ہے. زبان کو روزگار کے ایک وسیلے کے طور پر کبھی نہیں دیکھنا چاہیے. زبان آپ کی تہذیب سے جڑی ہوتی ہے. زبان آپ کی فکر سے جڑی ہوتی ہے. زبان آپ کے شعور سے جڑی ہوتی ہے. زبان آپ کی شخصیت کو وہ کرتی ہے. ہم اس کو روزگار کے وسیلے کے طور پر ہی دیکھ سکتے ہیں. آپ کو اگر اپنی تہذیب سے واقف ہونا ہے، مجھے بتائیے کہ آپ جو دوسرے میڈیم سے پڑھنے والے بچے ہیں ان میں اور اردو میڈیم کے پڑھنے والے بچے میں جو فرق ہوتا ہے آپ صاف طور پر محسوس کر سکتی ہیں. اگر زبان زندہ رہے گی تو ادب زندہ رہے گا. ابھی ادب تو بہت دور کی چیز ہے. ادب پر تو ہم ابھی بہت بعد میں آئیں گے. تو میں یہ مشورہ دینا چاہتا ہوں کہ کچھ ریاستیں ایسی ہیں ابھی ہندوستان میں جہاں اردو کا بول بالا ہے. آپ میں تعریف کرنے کے لیے نہیں کر رہا ہوں، لیکن مہاراشٹر میں جس انداز میں ہم لوگوں نے، خاص طور پہ ہمارے بزرگوں نے جو کوششیں کی ہے اردو کے فروغ کو، اس کو برقرار رکھنے کے لیے کوئی حکومت کی مدد اس وقت بھی نہیں تھی. لڑ کے لیا گئے. کئی سالوں تک بغیر کسی گرانٹ کے لوگوں نے چلائے، بغیر تنخواہوں کے اساتذہ نے پڑھایا ہے. اور یہ ساری چیزیں جو ہے آج سمر لا رہی ہے. آج یہ ہے کہ آپ کو یہاں آ کے اس ماڈل کو دیکھنا چاہیے. مجھے لگتا ہے کہ یو پی سے لوگ آئے، بہار سے لوگ آئے، راجستھان. بہار میں پھر بھی غنیمت ہے. جو بھی صورتحال نظر آتی ہے بہار میں اردو کی صورتحال بہت اچھی ہے. مجھے اچھا لگتا ہے. یو پی میں بہت بری ہے. ابھی پنجاب میں اتنے امکانات ہیں کہ پنجاب میں تو اردو بولی جاتی ہے. میں کئی ایسے میرے کو جانتا ہوں شاعری، وہ اردو رسم الخط بھی پر اور اردو زبان پر اچھا خاصا عبور رکھتے ہیں. دوسری ریاستوں کے لوگ یہاں آئیں، یہاں آ کر اس ماڈیول کو دیکھیں کہ کس طرح یہ کام کیا جا سکتا ہے. اور اس اردو میں عصری اسکولوں کا قیام بہت مجھے اس کے بغیر مجھے نہیں لگتا
کہ ہم اردو زبان کی ترقی ہیں. اس لحاظ سے مجھے لگتا ہے کہ صادقہ نواب بھی یہاں موجود ہیں, وہ بھی آپ کو بتا سکتی ہیں کہ مہاراشٹر میں اردو کی تعلیمی صورتحال کیا ہے. وہ جس علاقے میں رہتی ہیں کوکن میں, وہاں پر میں ایک مشاعرہ پڑھنے گیا تھا, اور وہ مشاعرہ پڑھنے کے بعد وہاں کے منڈن گڑھ ایک چھوٹا سا مقام ہے, وہاں کے سرپنچ عبداللہ بھائی, انہوں نے مجھے بتایا کہ سر آپ یہ ہمارے اردو اسکول کے آپ آ جائیے, ہم آپ کو یہاں جوائن کر لیتے ہیں, آپ اچھی اردو بولتے ہیں. تو یہ تڑپ ہے اور یہ طلب ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ہونی چاہیے. اگر زبان باقی رہے گی تو ادب باقی رہے گا, تب ادب ترقی کرے گا. اور ہمارا آج کا مسئلہ زبان کا ہے میرے نزدیک. مجھے لگتا ہے کہ میں کچھ زیادہ بول رہا ہوں, ویسے دیکھ بھی رہا ہوں کہ لوگ کچھ پسند بھی کر رہے ہیں, اور کوئی نہیں آپ کا نہیں سوال. نہیں سر, آپ نہیں, مجھے خالی آپ زیادہ نہیں بول رہے ہیں, آپ سوال ہی نہیں اٹھتا. آپ اردو کے جی میرا ایک مجھے سب سے زیادہ فکر جی بولے مجھے سر. سب سے زیادہ فکر جس چیز کی ہے کہ ہمارے پاس جو ہے لائبریری کلچر, ہمارا مطالعے کا کلچر ختم ہو گیا ہے. اس کو جی کسی نہ کسی طرح برقرار رکھنا چاہیے. میں ابھی پڑھ رہا تھا تھوڑا سا, میں تو کام کرتا رہتا ہوں ادھر ادھر, جو جس چیز میں ذرا سی دلچسپی لگے اس میں گھس جاتا ہوں. ادب اطفال کا ایک ادیب ہے ڈیلین اسمتھ, وہ 1953 میں وہ لکھ رہا ہے کہ ہمارے پاس مطالعے کا کلچر ختم ہو گیا ہے. وہ ادب اطفال کے حوالے سے بات کرتے ہوئے وہ کہہ رہا ہے. اور آپ یقین جانیں کہ 1953 میں ایک یورپی مصنف جو ہے تو یہ وہ کرتا ہے, ارے ہمارے پاس ختم ہو چکا ہے بھائی, ہم کو فکر کرنی چاہیے. ہم کو آج بھی فکر کرنی چاہیے کہ ہم مطالعے کے کلچر کو کیسے بڑھاوا دیں, ہم کتابوں کو لوگوں تک کیسے پہنچائے. اور پہنچانے سے کچھ نہیں ہوتا, لوگوں کو اس کو پڑھنے پر آمادہ کریں. اور آپ یقین جانیے کہ کتاب دنیا کی سب سے اچھی رفیق ہے. کتاب ہی ہے جس میں آپ کو زندگی ملتی ہے. وہ جو میں نے اپنی لائبریری بنائی ہے, تھوڑا سا عکس آپ کو پیچھے نظر آ رہا ہے, تو یہ کتابوں کا جو عشق ہے وہ اس کو نکالیے, اس کی جو خوشبو ہوتی ہے اس کا مزہ الگ ہے. وہ خوشبو بھی آپ کو بہت کچھ دیتی ہے. میں اسکرین پر مجبوری میں بہت کچھ پڑھنا پڑتا ہے آج کے دور میں, جو نہیں ملتا ہے وہ اسکرین پر پڑھتا ہوں. لیکن یقین جانیے کہ اسکرین پر کتاب کی خوشبو نہیں آ سکتی, اور کتاب کی خوشبو ضروری ہے. اپنے بچوں کو کتاب کی خوشبو سے واقف کروائیں. اگر آپ واقعی اردو کے خادم ہیں اور آپ واقعی اگر اردو سے عشق کرتے ہیں تو اپنے بچوں کو کتاب کی خوشبو سے محسوس کروائیں. جی میں تو بولتا رہوں گا, اگر آپ نہیں پوچھیں گے تو آپ کے سوال جگہ پہ جی رہیں. نہیں نہیں سر, جب آپ جیسے لوگ بولتے ہیں جو علم و ادب کے بہت کہتے ہیں نا اونچے پائے پر ہیں, تو وہ جب بنا کچھ پوچھے بولتے ہیں تو بھی سارے سوال کے جواب ہمیں ملتے رہتے ہیں اسی جی ترتیب کے ساتھ. تو آپ کا بولتے رہنا بھی ہمارے لیے اتنا ہی جی فائدے مند ہے. لیکن میں آپ کے ایک چیز تو میں آپ نے کہا کہ مہاراشٹر میں جی کافی اچھا کلچر ہے جی اردو کو بڑھانے کا, اردو کو پڑھانے کا, پڑھنے کا. مہاراشٹر نے تو بہت کچھ کیا ہے, ساری فلمیں تو جی مہاراشٹر میں ہی بنتی ہیں. اور ہم لوگ اب گاہے بگاہے جی اس پر باتیں بھی کرتے ہیں کہ لوگوں میں اردو کی محبت جگانے کا جو کام ہندی فلموں نے کیا ہے, ہندی فلموں کے گانوں نے کیا ہے, وہ جی بے شاید شک کسی بے اور شک. نے کیا ہو. اور اگر اس کو کوئی ہلکے طور پہ لینا چاہے تو لے, لیکن میرے جیسے غیر اردو بیک گراؤنڈ سے آئے ہوئے انسان کا تو یہ کہنا ہمیشہ رہے گا کہ ہمارے اندر وہ محبت اردو سننے کی, وہ مٹھاس پہلے ہم وہیں سے سیکھتے ہیں جب کچھ جی نغمے بے سنتے ہیں, شک. کچھ غزلیں سنتے ہیں, کچھ فلمیں دیکھتے ہیں. تو ایک چیز آپ نے بڑی کمال کی کہی ہے آج, اور میں اس بات کا یہ پہلو جان کر مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے, اور ڈر بھی لگ رہا ہے کہ اگر ہم اس چیز کو سمجھا نہیں پائیں گے جی تو کیا ہوگا. آپ نے ایک بہت اچھی بات بولی آج کہ اردو جی زبان ہے,
तो उर्दू को रोजगार का जरिया बनाकर या उसके पैमाने पर नापना अच्छी बात नहीं है कि उर्दू हमें कितना रोजगार दे पाएगी, कितना हमें पैसा कमा के दे पाएगी। उर्दू को अदब और जी। तहजीब के तौर पे तो सुने, पढ़ें, मैं सीखें, सिखाएं। लेकिन सर मुश्किल ये है कि आजकल के वक्त में इतना वक्त तो किसी के पास है ही नहीं कि वो अदब संभाले, तहजीब संभाले। वो रोजी रोटी में ही इतना उलझा रहता है कि उसके लिए जब पेट भरा होगा तब वो अदब तहजीब के बारे नहीं, में सोचेगा। और वो हर यहाँ तक कि अपने माँ बाप से भी हमको ये उम्मीद होती है कि वो मेरे लिए क्या कर सकते हैं, अपने बच्चे से हमें उम्मीद होती है कि वो हमारे लिए क्या कर सकता है। तो अपनी जबान से भी हम यही उम्मीद रखते हैं कि ये हमें क्या दे सकती है। बिना किसी स्वार्थ के, बिना किसी मतलब के तो हम आजकल इबादत भी नहीं करते हैं। तो ये मुश्किल है कि अगर उर्दू में हम रोजगार देने की गारंटी नहीं दे पाते हैं, या हालांकि ये देते हैं हम, लेकिन अगर उसको बढ़ा नहीं पाते हैं तो शायद ये वजह बन सकती है कि हम उर्दू पसंद तो करते हैं लेकिन पढ़ते नहीं, अपने बच्चों को नहीं पढ़ाते उर्दू, उस तरफ उनको नहीं तो बढ़ाते नहीं है। ऐसा आपको लगता है? नहीं, जी हाँ, इस पर मैं आपको बहुत अच्छे से मुतमईन कर जी पाऊंगा इंशाल्लाह, और मेरे जी सामईन को भी, कि मुझे ये बताइए जी। कि क्या ये सवाल कोई सामाइन अंग्रेज। की ओर से ही मैंने पूछा। जी जी जी। तो ये बताइए कि जी। क्या अंग्रेजी पढ़ने वाला और यूरोप में रहने वाला बंदा अंग्रेजी पढ़ के बेरोजगार नहीं हो सकता? है, वहां भी कम है, बेरोजगारी की शरह कम है, लेकिन वहां भी बेरोजगारी है। मुझे बताइए, और फिर आप अंग्रेजी को पूरी दुनिया क्यों समझ लेते हैं? आप अगर यूरोप चले जाएंगे तो आप बताइए कि फ्रांस जाएं तो फ्रेंच बोली जाएगी, इटली जाएं तो इटालियन बोली जाएगी, जो जर्मन है वो अंग्रेजी को नापसंद करते हैं। हाँ, तो ये सारी चीजें हैं, यूरोप में भी 10-15 जबानें राइज हैं। तो आप और सिर्फ देखिए, जुबान सिर्फ तरसील का एक जरिया है। अच्छा, फिर एक बात यह है कि हमारे पास जो सबसे बड़ा अहम मामला जो है वो ये है कि अंग्रेजी में नॉलेज ज्यादा है। एक और हमारे पास उसकी एक तवजीह और पेश की जाती है कि अंग्रेजी में नॉलेज ज्यादा है। जी और तो भाई, बिल्कुल आप बिल्कुल। आप भाई, आपकी जुबान में नॉलेज को मुंतकिल करने से सारी किसने किताबें रोका? इंग्लिश में है, सारा साइंस इंग्लिश में है। जी तो जी। आपको किसने रोका है? हाँ आपकी जुबान में नॉलेज को मुंतकिल करने से किसने रोका है? आप अपने तौर पर कम पढ़ते हैं और अपनी कमियों को दूसरों पर थोपते हैं। एक वक्त ये था, ज्यादा दूर की बात मैं नहीं करता हूं, मैं आपको बताता हूं कि 1940, 45, 50 के पहले तक यहाँ पर आपका हिंदुस्तान में, आपके भारत में इंजीनियरिंग से लेके मेडिकल तक उर्दू मीडियम में पढ़ाई जाती है। लोगों ने कानून की तालीम जो है वो उर्दू मीडियम में हासिल की है। डिग्री और पोस्ट ग्रेजुएशन तक उर्दू मीडियम के तहत उर्दू रस्मुल खत में पढ़ा है लोगों ने। तो भाई, ये हो सकता है। आपने जैसे ही वो किस्सा खत्म हुआ, आप थम गए, आप बैठ गए अपनी जगह पर। आपने जैसे ही जब तक के निजाम हुकूमत कायम थी, वो आपको तर्जुमों के पैसे देती थी, अच्छे अच्छे लोगों को बुलाती थी, और वो खत्म हो गया, आपने तर्जुमे करने छोड़ दिए। अरे भैया, जिंदा रहने के लिए भाई कुछ दिन महल में रहना होता है, कुछ दिन झोपड़े में भी गुजारने होंगे। तो इस झोपड़े को संवारिए, इस झोपड़े को संवारने की फिक्र कीजिए। आप नॉलेज को मुंतकिल, अगर आपको अपनी अगली नस्लों से प्यार है तो आप नॉलेज को उर्दू में मुंतकिल करने की कोशिश कीजिए। ये हमारा मानना है। तो बहरहाल बड़ा काम है, लेकिन ये हर बहुत कॉर्नर से बहुत होनी है, हर कॉर्नर। बहुत जरूरी आपने बात कही, बिल्कुल बहुत जरूरी बात कही आपने। और शायद यही हम लोग जब एक बहुत ऊंचे लेवल पे जाके हम बात करते हैं कि हम जब अपने मुल्क की बुराई करते हैं कि मुल्क में ये नहीं है, वो नहीं है, अपने घर में ये नहीं है, वो नहीं है, तो हम यही बात आती है कि हम उस चीज का को लाएं, ना कि उससे भाग जाएं कि सही हम है, कहीं और जा सही है। रहे हैं जहां पर हमको ये सारी चीजें मिल जाएंगी, फैसिलिटीज मिल जाएंगी। तो वही जबान के साथ भी है कि जबान में जो नहीं है, साइंस नहीं है, आप साइंस को ले आइए। अगर आपको लगता है दुनिया का कोई भी सब्जेक्ट आपकी जबान में नहीं है तो आप तर्जुमे करिए। आपको किसने रोका है? जो सही आपने है। कहा। लेकिन इसके लिए आपको खुद जानकार होना पड़ेगा, हर चीज का आपके पास नॉलेज जरूरी होगा। सर आप ये
प्रोफेसर इरफान आरिफ साहब का सवाल है, चाइल्ड एजुकेशन पर भी कुछ बात कीजिएगा। कैसे बच्चों को, वही जो आपने अभी बोला है कि किताबों से और नया जो इल्म है, नए जमाने का जो इल्म है, चाइल्ड एजुकेशन के लिए बच्चों पे जो अदब लिखा, बच्चों की जो किताबें हैं, बच्चों के लिटरेचर को, उनके अदब को कितना लिखा जा रहा है, आप कितना मुतमईन है, और अभी आपकी और कितनी उम्मीदें हैं इस फील्ड में, कि बच्चों को जब तक हम बचपन से एक नहीं पैदा करेंगे उनके अंदर ललक, तब तक आगे काम नहीं बन पाएगा। अदब अतफाल के ताल्लुक से भी फिर वही रोना है। देखिए, 19वीं सदी का जो मतलब पहला निस्फ था, उस जमाने में अंग्रेजी अदब में अदब अतफाल पर काम होना शुरू हुआ, अदब अतफाल वजूद में आया। मैं जब आपको बात कर रहा हूँ लिलियन स्मिथ वगैरह की, तो ये 19वीं सदी का पहला निस्फ है। और वहाँ पर उस वक्त अदब अतफाल वजूद में आया, चाइल्ड लिटरेचर वहाँ लिखा जाने लगा। आप यकीन करेंगी कि ऐन उसी वक्त, बल्कि उससे कबल, अगर हम खालिक बारी को अदब अतफाल का पहला नमूना मान ले उर्दू में, तो हम उनसे पहले अदब अतफाल तख्लीक कर रहे थे। और हमारे पास इस्माइल मीठी तक के, हाली तक के उर्दू में अदब अतफाल के लिखने वाले बेहतरीन और जो स्टैब्लिश्ड अदीब और शायर थे, उन्होंने अदब अतफाल पे तवज्जो दी थी। इब्न नज़ीर अहमद ने लिखा, तो हम तो उनके बराबर चल रहे थे, उनके हम पल्ला थे, उनसे आगे चल रहे थे, और यकायक हम अदब अतफाल में भी हम पीछे हो गए। अच्छा, अब हालत ये हो गई है कि हम अदब अतफाल की जो सही सूरत हाल है उसको समझने को तैयार नहीं। हमको साइंटिफिक रवैया अपनाना होगा कि भैया किस उम्र के बच्चों के लिए लिख रहे हैं। अब जब आप लिखते हैं, हमारे पास अदब अतफाल का अदीब हो जाता है, हाँ, और वो सारे आज फैशन चला है, आज सेमिनार होते हैं अदब अतफाल पर, बड़ा धूम धड़कता है। अरे भाई, साइंटिफिक अंदाज में काम कीजिए। आप तय कीजिए कि मैं ये 5 से 7 साल की उम्र के बच्चों तक के लिए लिखने वाला अदीब मैं, हाँ, 7 से 12 साल की उम्र के लोगों के लिए लिखने वाला मैं हूँ। हमको पता ही नहीं है कि वहाँ दर्जाबंदी हो गई है। अंग्रेजी अदब में अदब अतफाल की, चिल्ड्रंस लिटरेचर की दर्जाबंदी है। वहाँ पे यंग अडल्ट लिटरेचर है, न्यू अडल्ट लिटरेचर है। मैंने वो उसके अदवार तक के निकाल के रखे हैं। और ये है कि यंग अडल्ट लिटरेचर और न्यू अडल्ट लिटरेचर है। उन्होंने जो की है उसके 5 दर्जे हैं। मैं आपको बताता हूँ, मुझे इस पर बात करना ही थी। स्कूलिंग से पहले, या जिनको हम क्या बोलेंगे, जो गुलशन अतफाल, नर्सरी क्या के जो नर्सरी प्री नर्सरी प्री वाली जो क्लासें हाँ, होती है, प्री स्कूल, हाँ, तो 5 साल, जी 5 साल से पहले के जो बच्चे होते हैं उनके लिए तस्वीरी जी, किताबें लिखी जाए। इन्फेंट, जी जी, हाँ, उनके लिए सिर्फ तस्वीरी किताबें लिखी जाए, उसके लिखने वाले अदीब पैदा किए जाए। बिल्कुल और बिल्कुल उसके बाद ये है कि इब्तदाई बिल्कुल किताबें बिल्कुल होती है सही 5 बात। से 7 साल के लिए। सिर्फ ये 3 सालों के लिए, 5 से 7 साल के लिए अदब से लिखना पड़ता है। उसके लिए उतना साइंटिफिक व्यू होना चाहिए, और ये अंग्रेजी में होता है। इसको बोलते हैं नए पढ़ने लिखने वाले लोगों के लिए किताबें। इसको इब्तदाई चिल्ड्रंस लिटरेचर कहा जाता है। उसके बाद दूसरा हिस्सा करते हैं वो 7 से 12 उम्र के लिए। तो ये 7 से 12 साल की उम्र के लिए जो किताबें लिखी जाती हैं अदब अतफाल में, उन्हें अंग्रेजी में चैप्टर बुक्स कहा जाता है। चैप्टर बुक्स कहा जाता है। छोटे छोटे चैप्टर्स में छोटे छोटे किस्से उसमें दिए जाते हैं। उसके बाद आता है आपका नौखेज अदब, जिसको हम बोलते हैं यंग अडल्ट लिटरेचर। हम इससे वाकिफ नहीं है। यंग अडल्ट लिटरेचर 12 से 18 साल की उम्र के बच्चों के लिए लिखा जाता है। और हमारा जो है न्यू अडल्ट लिटरेचर जो है 18 साल से ज्यादा उम्र के बच्चों के लिए लिखा जाता है। और एक खास बात है, हमको बच्चों का जो अदब है वो हमको तख्लीक करते हुए हमको इस जानिब भी तवज्जो देनी होगी कि हम बच्चा अदीब पैदा करें, हम बच्चे को अदीब बनाएं, बच्चे को लिखने लगाएं। आपके पास ये तस्वुर खत्म हो गया, आप ये सब नहीं करते। आज हम जो स्कूलों में कोशिश कर रहे हैं ये है कि भैया लिखो, बच्चे से लिखवाना चाहते हैं। और अगर उस्ताद जरा सी तवज्जो दे, उसको जरा सा सीधा कर दे। अब हमारे पास कुछ अखबारात हैं, वो बच्चों का सफर बड़े एहतमाम से शाया करते हैं। हमारे हमने हमने हमारे असातिज़े को ऐसी ट्रेनिंग दी है कि वो चाहे वो कहानियां तो भाई वो पुरानी ही होंगी, सब उसको बच्चों के अपने अल्फाज में लिखाएं,
उनकी जुबान थोड़ी सी उसकी नोक पलक दुरुस्त करें, और वो बच्चों के सफ़े में छपवाने के लिए उस्ताद भेजता है। अब वो बच्चे को जब उसकी उस उम्र में उसको जब उसका अपना नाम अखबार में छपा हुआ नजर आता है, तो उसके अंदर जुबान की और अदब के ताल्लुक से उसके एक रवैया बदल जाता है, उसकी सोच बदल जाती है, उसके अंदर अपने एक तख्लीकार होने का एक एहसास पैदा होता है। ये हमको ये सब शऊरी तौर पर करना होगा। और हमने ये जो दर्जाबंदी है जो आजकल हो रही है खास तौर पे, अब ये जो न्यू अडल्ट लिटरेचर है, ये न्यू अडल्ट लिटरेचर तो बच्चा अदीब ही नहीं लिखना चाहिए। आपको मालूम है कि अंग्रेजी में जो न्यू अडल्ट लिटरेचर में सबसे ज्यादा बिकने वाली किताबें हैं, अब मुझे नाम ऐसे याद नहीं आएगा, वो लिखा हुआ है, मैं उसमें ढूंढ के आपको नहीं बताऊंगा, लेकिन वो सबसे ज्यादा बिकने वाली किताबें 18 साल की उम्र के लड़के ने अपनी सरगर्शी लिखी। उसके अपने मसाइल होते हैं, उसकी बलूगत के अपने मसाइल होते हैं, उसने अपने मसाइल बयान की, और जाहिर है कि वो मकबूल हुई। क्यों मकबूल हुई? कि दूसरे लोगों को, दूसरे बच्चों को और सोसाइटी, उस समाज को ये महसूस हुआ कि ये कारामद चीज है हमारे समाज के लिए, ये हमारे समाज का आईना है, इसमें कुछ ना कुछ पॉजिटिव चीज है, इसमें कुछ مثبت पहलू निकल के आते हैं, हमारी जिंदगी से मुताल्लिक कुछ مثبت पहलू इसमें निकलते हैं। तो ये चीजें होनी चाहिए, उर्दू में भी ऐसे ही होना चाहिए। तो यह है। बहरहाल आपका कोई सवाल हो तो बोलिए। जी जी, एक सवाल आपके स्क्रीन पे दिख रहा है आपको? हाँ सर, उम्र के एतबार से मना है ना? नहीं नहीं, उम्र के एतबार ही से होनी चाहिए। उम्र के एतबार से मना करके आप क्या करेंगे मुझे बताइए? मैं तशरीह किताब मैं हाई स्कूल के बच्चे को दे दूं? नहीं। मैं चैप्टर बुक मेरे जूनियर कॉलेज के बच्चे को दे दूं? ऐसे नहीं हो पाएगा। ये ये जो हमारा ये बहुत रिवायती ख्याल है। और मैं एक अलमिये का जिक्र करना चाहता हूँ। ये मेरा दुख है, मुझे बयान करने दीजिए कि हमारे पास जो संजीदा अदीब हैं उन्होंने अदब अतफाल की तरफ तवज्जो नहीं दी। ये हमारा सबसे बड़ा अलमिया है। और बेशतर ऐसे लोग जो असातिज़ा होते हैं अक्सर वो इस जानिब तवज्जो देते हैं, लेकिन हमारे जो संजीदा अदीब हैं, जो बड़े नाम हैं, उनको भी इस जानिब सोचना चाहिए। ये आप अदब में नाम कमा लेंगे, आप बहुत नाम कमाएंगे, लेकिन अगर आप हमारे बच्चों के लिए लिखेंगे, हमारी आने वाली नस्लों के लिए लिखेंगे, तो ज्यादा बेहतर होगा। आपको अल्लाह इसका अजर दे। वैसे ज्यादा मैं और कुछ नहीं कह सकता कि हमारे लिखने वालों ने सर यहाँ आपने पे बिल्कुल मुझे ये बात आपने जी स्क्रीन पर मुझे बहुत जी अच्छे जी लोग, बोले। बहुत पढ़े लिखे लोग, बहुत अच्छे अदीब, बहुत अच्छे शायर जी मुझे यहाँ मौजूद नजर आ रहे हैं। जी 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 बस इसको एक जी मशवरा समझ के कबूल करें, और ये तय करके उठें कि कम से कम एक तखलीक, साल में एक तखलीक बच्चों के लिए वो जरूर तखलीक करें। बिल्कुल। जी जी जी, तहरीक बकाए उर्दू का ये जो पेज है, ये इस बात के लिए बहुत जी जी ब्लेस्ड है कि सारे जो हमारे नाजरीन हैं वो बहुत ही आला मयार के होते हैं, और सारे इल्म व अदब की दुनिया के बड़े नाम हैं, बड़े लोग हैं। उनका एक एक कमेंट हमारे लिए बहुत कीमती होता है, उनका एक एक लफ्ज़ हमारे लिए बहुत कीमती होता है। तो जाहिर है वो सब आज भी आपको देख रहे हैं। जी और सर आपने ये बात बिल्कुल सही। बहुत ज़रूरी बात कही है कि दर्जा जी बंदी जो आपने कही कि बच्चे की एज के मुताबिक किसको कौन सी किताब पढ़ानी है, किसको हाँ क्या देना है, मटेरियल क्या होना चाहिए। आप एक प्री स्कूल के बच्चे को बहुत भारी भरकम चीज बताएंगे, उसे समझ में नहीं आएगा। इसलिए उसके लिए तस्वीरों वाली किताब चाहिए, जहां वो बड़ा सा एलिफेंट देखे और जी ई लिखा हो तो ई से एलिफेंट को कनेक्ट कर एलिफेंट सके, को या कोई कनेक्ट कर भी चीज जो सके। है फ्लावर देखे तो वो एफ से, या अगर उर्दू की किताब है तो उस तरह से वो देख सके। लेकिन जी बिल्कुल सही। सवाल ये है कि इस पर काम कैसे होगा। आपने कह ही दिया कि कम से कम एक साल में अगर एक तखलीक भी बच्चों के नाम हो जाए अदब की दुनिया में, तो शायद बहुत बड़ा जी काम बिल्कुल। हो पाएगा। और जी अब मैं गाड़ी को फास्ट फॉरवर्ड करते हुए, अपने इंजन को फास्ट फॉरवर्ड करते हुए आपकी जी आपकी तखलीकों तक पहुंचना चाहती हूँ। आपने जी बहुत कुछ लिखा है, शायर
ہونے کے ناطے، ادیب ہونے کے جی ناطے، ناول جی نگار ہونے کے ناطے اب میں آپ کی تخلیق پر آپ سے بات کرنا چاہتی ہوں، اور فرمائش بھی آ چکی ہے کہ آپ شاعر ہیں تو آپ کے اشعار، آپ کی غزلیں بھی ہم سنیں. تو آپ کا ادب میں آپ نے جو دیا ہے اپنی اور سے، آپ کی کتابیں ہم دیکھنا چاہیں گے اور ان کے بارے میں جاننا چاہیں گے. میری پہلی شناخت بطور شاعر ہی ہے، اور مجھے اچھا بھی لگتا ہے. شاعری میرا جی پہلا عشق ہے، یہ تو طے ہے. جی رہ گئی بات، میں نے افسانہ اور ناول تو میں نے لکھے نہیں، لیکن میں نے تنقید لکھی ہے. اور تنقید شروع میں مجھے اس میں وہ نہیں تھا، بس ضرورت کے تحت لکھ لیتا تھا. نان فکشن میں میں نے کچھ خاکے وغیرہ لکھے ہیں، لیکن تنقید چونکہ جو پیشہ ہے اس میں بھی تنقید کی ضرورت ہوا کرتی ہے، تو ظاہر ہے کہ میں نے تنقید جی لکھنا پڑی. لیکن میں نے اس میں بھی میں بڑا چوزی ہوں. میں نے اگر موضوع نیا ہو تو میں نے ہاتھ لگانے کی کوشش کی ہے. میری پہلی شناخت تو بطور شاعر ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ میں ایک 10-5 شعر آپ کو سنا دوں. آپ پتہ نہیں کیسے جی لگتے ہیں. ان ساری چیزوں سے ہٹ ارشاد کر سر. میں اپنے آپ کو یہ یوں تمہارا خیال رکھا ہے، یوں تمہارا خیال واہ، رکھا ہے، ہم نے خود کو سنبھال رکھا ہے. ہائے یوں ہائے کیا تمہارا بات ہے، خیال رکھا کیا ہے، بات ہے. ہم خیال نے خود رکھا کو ہے، ہم سنبھال نے خود رکھا کو ہے، سنبھال رکھا. اور زندگی تیرے نام بھی ہم نے، زندگی زندگی تیرے نام بھی ہم نے ایک سکہ اچھال رکھا ہے. آہا ہا زندگی آہا ہا کیا بات ہے. تیرے نام بھی ہم نے کا ایک سکہ اچھال اچھال رکھا. رکھا. اور یہ ہے کہ دل پڑھو گے کتاب کی مانند، دل پڑھو گے کتاب واہ کی مانند، آ بھی جاؤ نکال رکھا ہے. دل پڑھو ہاں گے ہاں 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 کتاب کی کیا بات. مانند، واہ واہ. آ بھی جاؤ نکال رکھا ہے. ایک اور غزل کے چند شعر میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں. اس کے 2-3 شعر سناؤں گا، پھر ایک غزل پوری سناؤں گا. کہ خافیوں میں دل بیاں میں نے کیا، خافیوں میں دل بیاں میں دل نے بیاں کیا، میں نے. میں نے کیا اس زمیں کو آسماں میں نے کیا، اس زمیں کو واہ واہ آسماں واہ. میں نے کیا. آسماں میں نے کیا. ہاں، واہ اور واہ وہ واہ. یہ ہے کہ میری شاعری تھوڑی توجہ چاہتی ہے. میں جو ہے تو مطلب جی ایسے قریب کے اور سامنے کے مضامین تھوڑا ہم غالب کے طرفداروں میں سے ہیں، تو تھوڑا سا توجہ دینا پڑے گا. کہ عکس چسپاں کر دیا دیوار پر، عکس چسپاں واہ. کر دیا دیوار پر، کر دیا دیوار پر. واہ. آئینوں کو خوشگواں میں نے کیا، عکس چسپاں کر واہ دیا دیوار واہ پر، واہ. آئینوں کو خوشگواں میں آئینوں نے کو کیا، خوشگواں میں نے خوشگواں کیا. میں نے. اور اب وہی کردار جینا ہے مجھے، اب وہی واہ. کردار جینا ہے مجھے، کردار جینا ہے مجھے. جس کو زیب داستاں میں نے کیا. اب وہی کیا کردار بات. جینا ہے مجھے، جس کو زیب جس کو داستاں زیب میں نے کیا. داستاں میں نے کیا. اور اس سلسلے کا آخری شعر سنانا چاہ رہا ہوں کہ قیس کا قصہ تو کب کا ختم تھا، کیا قیس واہ کا واہ واہ واہ. قصہ تو کب قصہ. کا ختم تھا، ہوں. داستاں در داستاں میں نے کیا. قیس کا واہ. قصہ تو کب کا ختم تھا، داستاں در داستاں میں نے کیا. اور ایک اور سلسلے کے چند شعر سنانا چاہتا ہوں کہ زلفوں کو زنجیر بناتا رہتا ہوں، زلفوں کو واہ واہ واہ. زنجیر بناتا رہتا زنجیر ہوں، بناتا رہتا ہوں. بادل میں تصویر اگاتا رہتا ہوں. یہ واہ غزل والے کیا شعر بات ہے. ہیں. زلفوں کو جی زنجیر بناتا رہتا ہوں، بادل میں تصویر اگاتا رہتا ہوں، اور کاغذ تصویر کا دل، اگاتا رہتا ہوں. واہ. جی کاغذ کا دل تل تل کالا ہوتا ہے، کاغذ کا دل واہ. تل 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 کالا ہوتا ہے، اپنے عیبوں پر شرماتا رہتا ہوں، اپنے عیبوں واہ پر کیا بات. شرماتا رہتا ہوں. اور کیا بات ہے. یہ کہ ہر رشتے کی یہ شعر اللہ نے چاہا تو آپ کو یاد رہ جائے گا، اور یہ ہماری زندگیوں سے تعلق رکھتا ہے کہ ہر رشتے کی اپنی حدت ہوتی ہے، ہر رشتے کی واہ
اپنی حدت ہوتی ہے، اپنی اپنی ہیٹ ہوتی ہے، ہر رشتے کی اپنی حدت ہوتی ہے، مٹی رکھ کر چاک گھماتا رہتا ہوں، ہائے ہائے، مٹی رکھ کر مٹی چاک رکھ گھماتا کر رہتا چاک ہوں، گھماتا رہتا اور ہوں، واہ واہ واہ، ہر رشتے کی اپنی حدت ہوتی ہے، مٹی رکھ کر چاک گھماتا رہتا ہوں، اور یہ ہے کہ کیا ہر بات، دکھ میرا، ہر دکھ میرا میرا اپنا ہوتا ہے، ہر دکھ میرا واہ، میرا اپنا ہوتا ہے، اسی اپنا ہو، لیے سب کو سناتا رہتا ہوں، اسی لیے تو کیا بات، سب سناتا رہتا ہوں۔ سب کو اور سناتا یہ ہے، ایک شعر، یہ ابھی یہ ایک شعر، یہ ہمارے عہد کا المیہ ہے، آپ کا میرا ہم سب کا المیہ ہے، کہ یہ آنسو بھی میرے اپنے تھوڑے ہیں، یہ آنسو بھی کیا بات ہے، میرے واہ، اپنے تھوڑے ہیں، میرے اپنے تھوڑے ہیں، پرکھوں کی جاگیر لٹاتا رہتا ہوں، پرکھوں ارے کی واہ، جاگیر کیا لٹاتا رہتا بات ہے، ہوں۔ اور یہ ہر اردو کیا والے بات کا ہے، المیہ واہ، ہے، ہر اردو والے کا المیہ ہے کہ یہ آنسو بھی میرے اپنے تھوڑے ہیں، پرکھوں کی جاگیر پرکھوں لٹاتا کی رہتا ہوں۔ جاگیر لٹاتا رہتا ہوں، واہ، اور اس سلسلے کا آخری شعر میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں، یہ میرے پیشے کے متعلق ہے۔ میں سمجھتا واہ، ہوں کہ اللہ جس پر بہت زیادہ مہربان ہوتا ہے اسے استاد بناتا ہے، ہاں، اور اللہ یہ نے تو صحیح ہے، مجھے اس پیشے سے نوازا، اس کا کرم ہے۔ اور لیکن میرا ایک اور نظریہ یہ ہے کہ اچھا طالب علم ہی اچھا استاد ہو سکتا ہے۔ جس دن استاد یہ سمجھ لے کہ میں طالب علم نہیں رہا، اس دن وہ اچھا استاد بھی نہیں رہ پائے گا۔ تو بالکل میں ایک بالکل، طالب علم ہوں اس کا خود کا اردو کا۔ سیکھنا بند ہو جائے گا تو وہ سکھانا بھی اس کا کم ہو جائے گا، بالکل، ہاں، تو بس اردو کی ایک طالب علم کی جانب سے اس کے اپنے پیشے کے متعلق ایک شعر سن لیجئے کہ وہ مجھ کو استاد سمجھنے لگتے ہیں، وہ مجھ کو واہ، استاد سمجھنے لگتے ہیں، میں بچوں کو خواب دکھاتا رہتا ہوں، ہاں، میں کیا بچوں بات، کو خواب دکھاتا رہتا بہت ہوں، وہ گہرا مجھ کو شعر ہے سر، استاد سمجھنے لگتے بہت ہیں، بڑا شعر ہے، میں بچوں کو خواب دکھاتا رہتا ہوں۔ تو بہرحال میں نے یہ چیزیں منتخب کی تھی آپ کو سنانے کے لیے۔ مجھے نہیں لگتا کہ بے شک مجھے شاعری اسٹیج پہ آپ چاہیں تو میں 1 گھنٹہ شعر ہی سنا سکتا ہوں، لیکن ایسا بھی نہ ہو کہ لوگوں کو لگے جی کہ نہیں، پروفیسر عرفان عارف صاحب نے لکھا ہے کہ آپ کے مضامین بھی قیامت خیز ہیں، تو کسی ایک مضمون کو بھی آپ یہاں پہ اس کا اقتباس پیش کر دیجئے اگر اس پاس ممکن کے ہے تو۔ یہ میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ میری دلچسپیاں وہ ہیں، اور میں نثر میں بھی میرا معاملہ یہ ہے کہ مجھے جی وہ موضوع جو ہے وہ مجھے اپیل کرے تبھی میں لکھ پاتا ہوں۔ جی تو میں بہت چوزی ہوں اس معاملے میں۔ تو جی یہ جو ہمارا بالکل، آج کا عہد ہے ہمارا سوشل میڈیا جس کو ہم کہتے ہیں، جی یہ بھی سوشل میڈیا ہی ہے جس کے ذریعے ہم اپنے دوستوں تک پہنچ رہے ہیں۔ اس کی کچھ اچھائیاں بھی بالکل، ہیں، کچھ برائیاں بھی ہیں، جی لیکن یہ زبانوں کے لیے بڑا نقصان دہ بہت گھاتک ہے۔ یہ اب آپ یقین نہیں کریں گے کہ جذبے کی جمع جذبات ہوتی ہے، لیکن جذبات کی بھی جمع ہوتی ہے، اور وہ جذبات یہ ہمارے سوشل میڈیا میں آیا ہے نا، یہ چیزیں جو ہے اب رائج ہو گئی ہیں۔ اب وہ نئی نسل تو اتنی آسانی سے جذباتوں کہہ دیتی ہے کہ اس کو پتہ ہی نہیں کہ وہ جمع کر رہی ہے نا۔ تو اردو کی یہ جو حالت ہوئی، جی اچھا حالات اور حالات کی بھی جمع ہو جاتی ہے، حالاتوں ہے کہ نہیں؟ تو لیکن یہ ساری چیزیں ہوتی رہیں گی، زبان ایک مسلسل بدلنے والی چیز ہے، اور اردو کا جی، تو معاملہ یہ ہے کہ ایسے ہی اردو میں تغیر، احساسوں ہے، الفاظوں ہے، بہت سی نئی جمع ہم نے سیکھی ہے، جی، ہاں بہت بہت ہو جاتا ہے۔ تو یہ اور اس سارے کو سوشل صحیح میڈیا کی کرنے والے کرامات بھی ہے۔ بہت کم ہیں، بالکل، جی میں تھوڑا سا اس معاملے میں جو روایتی ہمارا طرز فکر ہے اس سے تھوڑا سا الگ سوچنے والا انسان ہوں۔ جی میں یہ چاہتا ہوں کہ ہم اس کو سدھارنے نہ بیٹھیں، اس کو سدھارنے نہ جی بیٹھیں۔ آپ دیکھیے، میں وہ زبان قطعی نہیں بولتا ہوں جو میرے علاقے میں
200 साल पहले और 300 साल पहले कही गई। मैं वली की जुबान में शेर नहीं कह सकता, मैं वजही की जुबान में नस्र नहीं लिख सकता। वो जुबान जी वहां से बिल्कुल। इर्तिका पजीर होते हुए मुझ तक पहुंची है। उसको, उसका अपना फितरी बहाव है, उसको बहने दीजिए। लेकिन जी कोशिश कीजिए, कोशिश कीजिए कि भाई उसके अंदर कोई जो तब्दीली आए वो मुस्बत हो। बस हमको जी इतना ख्याल रखना है। आप एक सरपरस्त के तौर पे आप जैसे बच्चों को देखते हैं ना, कि भाई उसको हर बात पे टोके ना, लेकिन बस ये देखें कि वो ज्यादा गलती कर भी रहा है तो उसका उसका मिजाज है, उसकी फितरत है, लेकिन वो ज्यादा बड़ी गलती ना करे, इसका ख्याल रखें आप। तो जुबान के मामले में भी हमको ये करना चाहिए। एक इख्तबास मैं आपको सुनाना चाहता हूँ। जी ये है कि आजकल एक बड़ी वो राइज है, फेसबुक तो बड़ा मकबूल सोशल मीडिया है, तो बाज लोगों के पास एक बड़ी मकबूल इस्तिलाह है, माई फेसबुक फैमिली, माई फेसबुक फैमिली। तो ये इस तरह के जो फेसबुकिये हैं उनके बारे में है कि वो दिन भी हवा हुए, वो दिन भी हवा हुए जी कि जब महबूब से आंखें चार करने के लिए आशिक को मौसमों की सख्ती, जमाने की पाबंदी और हालात की सितम जरीफी का शिकार होना पड़ता था। जी आज कंप्यूटर के जादुई स्क्रीन पर आंखें भी चार होती हैं और चौथे दिन शादी भी हो सकती है। आज कंप्यूटर के जादुई स्क्रीन पर आंखें भी चार हो सकती हैं और चौथे दिन शादी भी हो सकती है। चंद दिनों बाद दुनिया की आबादी में इजाफे का फरीजा अदा करने की तस्वीरी शहादत भी फेसबुक से लेकर हर सोशल नेटवर्क की रौनक बढ़ा सकती है। और अगर कहानी में कोई ट्विस्ट आ जाए, और अगर कहानी में कोई ट्विस्ट आ जाए तो चंद सतरी ट्वीट के जरिए दुनिया को इत्तला दी जा सकती है, एक मिसरे में कि अजीब सानेहा मुझ पे गुजर गया यार। तो ये एक इक़्तिबास था जो सोशल मीडिया के बारे में मैंने, ये एक मजमून था बहुत जो खूब। मैंने बुनियादी तौर पर अंग्रेजी में लिखा था। एक जी इर्जियस यूनिवर्सिटी है खैसरी तुर्की, तो वहाँ पे एक आलमी सेमिनार था, उसके लिए मैंने लिखा था। तो ये पहले उसमें जो है तो ये मजमून अंग्रेजी में लिखा गया था, बाद में फिर मैंने उसको उर्दू करके वो किया। उसके अलावा मैंने एक और ये था कि अजीब चीजें पढ़ने की वो होती है कि भाई ये जो इसका इंतकाल हुआ, वो उसको मैं पहले से पढ़ता रहता था स्टीफन हॉकिंग को, और हैरान हुआ करता था उसकी तहरीरों पर, उसकी हर चीज पर। तो लेकिन उसकी बात चीजें मैंने जब सुनी तो उसको सुन के मुझे लगा कि यार ये बात तो ये गालिब बहुत पहले बोल के चला गया है ना, कि वो ये जब ये बोलता है कि भाई इंसानी जहन बस एक कंप्यूटर है, और कंप्यूटर का ये है कि आप स्विच ऑफ करने के बाद उसकी कोई जिंदगी नहीं है, मौत के बाद कोई दूसरी हयात नहीं है, हो ही नहीं सकती। तो इंसान का दिमाग जो है वो बिल्कुल एक कंप्यूटर है, और जाहिर है कि जिस दिन ये स्विच ऑफ हो जाएगा, मतलब जिस दिन आप इस दुनिया से इंतकाल कर गए, उसके बाद आपकी कोई जिंदगी नहीं है। तो मैंने सोचा कि यार गालिब तो कितने जमाने पहले ये बात करके चले गए कि हमको मालूम है जन्नत की हकीकत, लेकिन दिल के बहलाने को गालिब ये ख्याल अच्छा है। तो मैंने ऐसी जी चीजें बिल्कुल। निकाली, और गालिब इंस्टीट्यूट दिल्ली वालों ने, जब गालिब पर एक सेमिनार था तो उन्होंने मुझे आज़ादी दी कि भाई गालिब पर लिखना है। तो मैंने बोला कि भाई क्या क्या हो चुका, तो अब वो उनकी सारी किताबें मेरे सामने थी, तो अब वो सब घिसे जी पिटे मौज़ूआत, वही चीजें रिपीट हो रही थी। तो मैंने एक मजमून लिखा कि गालिब, हॉकिंग, खुदा और कायनात। तो मैंने खुदा और कायनात के जी बारे में गालिब के और हॉकिंग के जो नजरियात थे उनका तकाबुल किया, और उसको बहुत पसंद किया गया। एक ये है कि स्टीफन हॉकिंग का एक कौल सुनिए, वो उसकी किताब में लिखता है, आखिरी किताब जो वो था कि ये हॉकिंग कह रहा है, हॉकिंग का इक़्तिबास है कि सारे सबूत इस बात की गवाही देते हैं कि खुदा एक खुमारबाज है। हाँ? सारे सबूत इस बात की गवाही देते हैं कि खुदा एक खुमारबाज है, वो हर बाजी खुली रखता है, और फिर चाहे नरद फेंकी जाए या चाक घुमाया जाए, जीत उसी की होती है ना।
तो चाहे कुछ भी हो, जीत उसी की होती है। तो जी हमारा गालिब तो पहले ही कह गए भाई, बाजी, स्टीफन हॉकिंग 200 साल के बाद बाजी के बारे में सोचा। गालिब कह गया 150 साल पहले कि बाजी चाहे अतफाल है दुनिया हाँ, मेरे आगे, होता है शब रोज तमाशा मेरे आगे। शब और रोज बहुत सारी, तमाशा मेरे आगे। हाँ, और फिर यही है कि हम्म, जबकि तुझ में नहीं कोई मौजूद तो फिर ये हंगामा है खुदा क्या है। तो इस तरह फिर की ये चीजें हैं। मैं, हंगामा है खुदा क्या है। हाँ, तो मैं बस इस तरह के काम थोड़े मुनफरिद करने की कोशिश करता हूँ। और लिखने जी लिखाने की तखलीफियत का जहाँ तक मामला, चाहे शायरी हो चाहे नसर हो, मैं इस चीज़ का कायल हूँ सर, कि आपकी नॉवेल के बारे में कुछ बताइएगा आप मुझे। नहीं नहीं नहीं, आपकी नॉवेल नॉवेल, आपने जो नहीं नहीं, नॉवेल मैंने कभी नहीं लिखी, लेकिन मेरी एक किताब अच्छा, है वो, हाँ उर्दू नावल तनकीद और तज्जिया। हाँ ये हाँ है, हाँ। ये एक किताब है मेरी, उर्दू नावल तनकीद और तज्जिया। ये मैंने हमारे यही जो, मैंने देखा था। जी जी जी। हाँ, ये हमारे जो तुलबा हैं उनके लिए हम्म, कि भाई उर्दू नावल की पूरी के जो अहम मोड़ हैं, मैंने उन सब पर उर्दू के बहुत अहम अदीबों के लिखे हुए मज़ामीन जो हैं, मैंने उनको मुरतब करके एक जगह शाया किया था। तो ये तुलबा की आसानी के लिए, और ये वाकई किताब तुलबा के लिए ही जी। मुफीद है। तो नावल तो मैंने कभी लिखा नहीं। और सही बताऊं आपको कि मैं जहनी तौर पर इतनी यकसुई मुझे कभी हो ही नहीं सकती। हाँ, मैं चलते फिरते शेर कह सकता हूँ। मैंने अभी कुछ नए, सर, बच्चों के लिए आज तक कभी कोई नॉवेल सोची नहीं गई, और आपने कहा है कि हर साल कोई तख्लीक की जाए बच्चों के लिए, तो हम उम्मीद करेंगे कि आप बच्चों के लिए कोई नहीं, नॉवेल, कोई कहानी, या बच्चों के क्योंकि लिए उनके नावल लिए आज उर्दू, तक तो नॉवेल कैसा कुछ लिखी। हाँ, बच्चों के उर्दू लिए में नावल है। उर्दू, उर्दू में लिखे गए हैं। जी। हिंदुस्तान में भी लिखे गए हैं। मैं दो चार हम्म नाम बहुत अच्छे से जानता हूँ। वकील नजीब हैं, और उन्होंने साइंस फिक्शन की तरफ पे कंप्यूटन के नाम से एक नावल लिखा हुआ है। और मैंने मेरे मजमून में वो वाह। सारी नावलों हम्म का जिक्र भी किया है। हिंदुस्तान में भी लिखे गए हैं। अलबत्ता अदब अतफाल पे पाकिस्तान में कोई नावल लिखी गई है उसका मुझे अंदाजा नहीं है। ये मेरी कम इल्मी हो सकती है, और हो सकता है कि वहाँ यहाँ से ज्यादा काम हुआ हो, लेकिन ये मेरी हम्म कम इल्मी है कि वहाँ लिखी गई कि नहीं, मुझे इसका अंदाजा नहीं है। लेकिन हिंदुस्तान में लिखी गई है, चार पांच हम्म। अदीब ऐसे हैं जिन्होंने लिखी। अब और एक बात ये होती है कि भाई अब नावल लिखी गई है, नावल एक बंदे ने, ये इसको पहुंचना चाहिए, इसको पहुंचाया जाए। तो हाँ आ, हाँ, लोगों तक पहुंचे ये, बिल्कुल बिल्कुल सही हम बात। हम इसमें भी कम हो रहे हैं। हमको एक ऐसे नेटवर्क बनाना होगा। मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि हम असल में हमारा मसला ये हो गया है कि मैं अपने आप को बतौर शायर इस्टेब्लिश करने में मेरी सारी एनर्जी सर्व करूंगा, मैं बतौर अदीब अपने आप को इस्टेब्लिश करने में सारी एनर्जी सर्व करूंगा। मैं उर्दू का खादिम होने और उर्दू का मुझ पर जो हक है उसको अदा करने के लिए हम्म वो जितनी कोशिश मैं अपनी ज़ात के लिए करता हूँ उसका 10% भी कर लूँ, तो शायद ये उर्दू समाज और उर्दू माशरे के लिए बहुत अहम काम होगा, बहुत अहम काम होगा। हमको हम्म थोड़ा सा इस नहज पे सोचना होगा, और सोचना ही चाहिए। अब हम अपने तौर पर कोशिश करते हैं, ये इनफरादी तौर पर करें। और अल्लाह ने चाहा, अब ये देखिए, जब कोई ऐसा सामने आता है, आप सामने आ गए तहरीक बकाए उर्दू लेकर, हम आपको क्यों पसंद करेंगे? हम आपको इसलिए पसंद करेंगे कि आपने एक नेटवर्क कायम किया, आपकी पहुंच दूर दूर तक के। हम आप तक आपके जरिए अपना मैसेज पहुंचाने का काम करेंगे। हम आपके जरिए जी बिल्कुल। लोगों तक कोई अमली काम करने की सूरतें पैदा करने की कोशिश करेंगे। तो मैं हर उस चीज को इसीलिए अप्रिशिएट करता हूँ कि भाई जो भी काम करना है जरिया बनना आगे, भी बहुत बड़ी बात हाँ, होती है। बहुत बहुत जी बहुत बिल्कुल। जरूरी है, बहुत जरूरी है। इसीलिए जी अब नौजवान लोग हैं, आप लोग कर सकते हैं। बस ये है कि आप तक के हमारी तरह के लोग चीजें सही पहुंचाएं, है ना, तो काम जी। में भी आएगी। आप मुझे बताइए कि कई बड़े इदारे हैं जो सिर्फ और सिर्फ अदब अतफाल के लिए काम करते हैं। उनका भी काम है कि वो अपनी पहुंच बढ़ाएं। मैंने अदब इतफाल की जो एक सोसाइटी है, हमारे बहुत प्यारे दोस्त हैं और बहुत काम करते हैं, उनके खुलूस में कोई शक नहीं। सिराज अजीम है दिल्ली में, उनके खुलूस में कोई शक नहीं, लेकिन वो तने तना काम करते हैं। उनको कुछ लोग दोस्त नसीब हुए हैं। अब हम उनको, अच्छा, बाज लोग ऐसे होते हैं मेरे जिस तरह
کہ ہم لوگ مطلب ہمارے دماغ میں صرف آئیڈیا آ سکتا ہے، ہمارے پاس صرف آئیڈیا ہے، اس پہ عمل کرنے والا چاہیے. اب ہم نے تو ان کو بتایا کہ بھیا یہ جو ادب اطفال کی کتاب ہے پوری اس کی آپ ہے تو انسائکلوپیڈیا بنا دیں، آپ بالکل ترتیب دیتے رہیے. مہاراشٹر میں یہ کتاب چھپی ہے، تامل میں یہ چھپی ہے، کیرل میں اردو ادب اطفال میں یہ کام ہوا ہے، بہار میں یہ ہوا ہے، یو پی میں یہ ہوا ہے، پنجاب میں یہ ہوا ہے. آپ جمع کر کے رکھیں اور پھر اس کے بعد ہم اس کو کوشش کریں گے کہ یہ بھئی یہاں کی چیز وہاں پہنچے، وہاں کی چیز یہاں پہنچے. اچھا کون سی چیز زیادہ کارآمد ہے ہم اس کو آئیڈینٹیفائی کریں اور اس کو ساری جگہ پھیلانے کی کوشش کریں. تو یہ ایک بہت بڑا کام ہے، اس کے اوپر کچھ لوگ مسلسل لگنے چاہیے اور کچھ لوگ لگے ہوئے ہیں. اللہ ان کے کام میں برکت دے، ان کو استقامت دے. بالکل جی جی بالکل صحیح بات ہے سر. میں اپنے ناظرین کو ایک بار پھر ان کا نام بہت ہی باعزت و احترام یہاں پہ آپ کے سامنے لینا چاہتی ہوں. ہمارے اسکرین پہ جناب جنید حسین صاحب ہیں، جناب ایم اے سلام حمید صاحب ہیں جو بنگلہ دیش سے ہم سے جڑے ہوئے ہیں، ماشاء اللہ. جی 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 جناب جی بہت حمید اللہ خان صاحب ہیں، جناب جاوید جی احمد خان صاحب ہیں، جناب رحمت اللہ سید صاحب ہیں، جی آپ جی کے ساتھ ہی جناب ساحم صدقی صاحب ہیں، اچھا جناب ڈاکٹر ذوالفقار نقوی صاحب ہیں، ماشاء اللہ. اور یہ سارے لوگ ہمارے اس پروگرام سے. جناب تجندر سنگھ راول صاحب ہے جو پونے مہاراشٹر سے ہی ہمارے پروگرام میں اچھا آ بھی چکے ہیں اور اردو کے ماشاءاللہ وہ بہت بڑے عاشق بھی ہیں، استاد بھی ہیں، سیکھتے بھی ہیں، سکھاتے بھی ہیں اور جی جی وہ ہمارے ساتھ ہمیشہ رہتے ہیں. تو یہ جی جی ساری ماشاء ڈاکٹر اللہ. شبنم خاتون صاحبہ ہیں، انہوں نے آپ کو دیکھا. بہت سے لوگ، جناب راشد خان صاحب ہیں. تو جی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ پورا جو یہ پورے لوگ ہیں ہمارے ساتھ جڑتے ہیں ہر شام تحریک جی بقائے جی اردو کے اس علمی ادبی پیج کے ذریعے. یہ جیسے آپ نے بھی ایک لفظ استعمال کیا، نیٹ ورک ہوتا ہے جو جی جی ایک سے صحیح لائک مائنڈ لوگ ہوتے ہیں، جو ایک جیسے لوگ صحیح ہوتے ہیں، جو ایک ہی سمت سوچ رہے ہوتے ہیں، ایک ہی جانب سوچ رہے ہوتے ہیں، ایک ہی مقصد کو لے کے سوچ رہے ہوتے ہیں. آپ نے آج ایک صحیح بہت بڑی جو ہم ایک کوئی جملہ ہوتا ہے جو ہمارا حاصل شام ہوتا ہے اس شام کو، آپ نے آج ایک بہت جی اچھی بات کہی کہ ہم اردو ہماری زبان ہے، ادب ہے، تہذیب ہے، اس کو روزگار سے سیدھے جوڑ کر اس کا گنا گنت کرنا، اس کا نفع نقصان دیکھنا اچھی بات نہیں ہے. اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ اردو میں کوئی کمی ہے، اردو میں کوئی چیز ایسی ہے جو نہیں ہے، تو آپ اسے لائیں. آپ کو کسی نے روکا نہیں ہے. آپ اپنی علم کو، اپنی جو کوالٹی ہے اس کو استعمال کریں اپنی زبان کی جی بقا کے لیے، اس کی ترویج کے لیے. سر جی آپ بالکل شعبۂ صحیح. اردو کے ہیڈ ہیں اور اس ذریعے آپ بہت کچھ کر رہے ہیں اور نئی نسل سے لگاتار جڑے ہوئے ہیں. تو ہمارے جی پروگرام کے آخر میں جو ہمارا ایک فکس کوشچن ہوتا ہے کہ نئی نسل کے لوگوں کے لیے اور ان لوگوں کے لیے جو اردو سیکھ رہے ہیں، سیکھنا چاہتے ہیں، چاہے وہ اردو کے بیک گراؤنڈ سے ہیں چاہے نہیں ہیں، ان کے لیے آپ کا کیا پیغام ہوگا اس زبان سے اور جڑنے کے لیے؟ اور جن کی یہ زبان ہے وہ اس جی کی بقا کے لیے اور کون سی کوششیں کریں، کیسے اپنے اندر اور لگاؤ پیدا کریں اور اس کے لیے کوششیں کریں؟ آپ کا ایک میسج. ہم اردو والے اس لحاظ سے بڑے خوش نصیب ہیں کہ ہمیں ایک ایسی پیاری اور ایسی رعنائیوں سے بھرپور زبان ملی ہے کہ اس کے لیے کسی کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس کا تو مسئلہ یہ ہے کہ جس کے کانوں میں پڑ جائے وہ اس کا عاشق ہو جائے گا. آپ کو کچھ کرنا ہوتا نہیں، آپ کو کچھ کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے. تو اب ہم کو بہت تھوڑا کام کرنا ہے، بہت بڑی محنت نہیں کرنی ہے، بہت زیادہ کام نہیں کرنے ہیں. آپ کو تلاش کرنے بھی نہیں جانا ہے. مجھے یہ اچھے سے اندازہ ہے کہ کئی لوگ ایسے آ کے ٹکراتے ہیں کہ بھائی ہم کو اردو سکھا دیجیے. آپ کی ضرورت نہیں پڑتی ہے. وہ اردو سنتے ہیں، وہ کہیں نہ کہیں ان کے کانوں میں پڑ جاتی ہے. وہ جرس جب ان کے کانوں میں گھلنے لگتی ہے تو ان کو خود بخود خواہش ہوتی ہے کہ وہ اردو سیکھیں. تو لہٰذا آپ کو تلاش جی کرنے کی اور ڈھونڈ کے سکھانے کی ضرورت نہیں، لیکن جو آپ تک پہنچتا ہے اس کو سکھائیں، یہ آپ کا فرض ہے. یہ ہر اردو والے کا فرض ہے اور یہ کام کریں. اس کے لیے بہت ساری چیزیں ہیں. اور اچھا ٹھیک ہے، پہلے وقتوں میں بڑی مشکل ہوتی تھی. میں کیا کرتا تھا معلوم کہ میں نے ہر وقت میں الگ الگ لوگوں کی جو اردو کی ابتدائی کتابیں تھی وہ میں لے کے رکھتا تھا. جب بھی کوئی میرے پاس آتا تھا وہ اس کو دیتا تھا. ایون میں نے وہ نارنگ صاحب کی کتاب تو میں نے وہ بھی بہت سارے لوگوں کو دی. بعد میں وہ جامعہ ملیہ اسلامیہ کا جو کورس ہے
جو پروفیسر عبدالرشید جس کے انچارج ہیں، تو میں نے اس کے لوگوں کے گھر گھر پہنچایا کہ بھائی آپ یہاں سے حج کے لیے. آج میرے کلیگز جو ہیں وہ ان میں کئی لوگ جو ہیں مراٹھی کے ایک بہت اچھے شاعر ہیں روی شنکر جھنگرے صاحب، وہ اردو لکھتے ہیں، اردو رسم الخط میں لکھتے ہیں، بہترین لکھتے ہیں. میرا ایک بہت عزیز دوست تھا منیش، وہ اردو لکھ پڑھ اور بول سکتا تھا. تو آپ کا کام خالی یہ ہے کہ آپ اگر اردو والے کچھ اور نہ بھی کریں تو وہ جو پورٹلس ہیں اور کچھ ایپس ہیں جو اردو سکھاتے ہیں وہ ان کی ایک کرونالوجی بنا لیں، ان کا ایک فہرست بنا لیں، اپنے پاس رکھ لیں اور ایسے لوگوں تک وہ پہنچا دیں. کم سے کم آج کلاس کی بھی ضرورت نہیں بالکل پڑتی. صحیح بات. آپ ہے تو اپنے پاس بنا کے رکھیں، ضرورت پڑے تو میرے پاس آئیے. میرے پاس بھی بہت سارے ایپس ہیں، بہت ساری پورٹلس ہیں جو اردو سکھاتے ہیں. اچھا، اور ایک خاص بات ہے، ہاں، اردو کی نئی بستیوں میں یہ کام بہت سائنٹیفک طریقے سے ہو رہا ہے، ان کی طرف بھی توجہ رکھنا ضروری ہے. وہ وہاں پر جو اردو پڑھائی جا رہی بالکل. ہے، خاص طور پہ میں نے دیکھا، میں ترکی گیا ہوں، کم سے کم 3 مرتبہ ترکی میں گیا ہوں مختلف کانفرنسوں کے تحت میں. وہاں کے استنبول یونیورسٹی میں 2015 میں ان کو 100 سال ہوئے تھے اس شعبے کے قیام. تو اردو شعبے کے قیام کو 100 سال 2015 میں، 1915 سے وہاں شعبہ قائم تھا. تو ہم اس کے سیمینار میں گئے تھے واہ. اور وہاں جا کے جب دیکھا کہ 50-60 اسٹوڈنٹ اردو شعبے میں پڑھ رہے ہیں، اچھا گریجویشن بھی کر رہے ہیں، پوسٹ گریجویشن بھی کر رہے ہیں، اچھا ان کی ریسرچ کی بھی تیاری ہے، ایک دو طلبہ ریسرچ بھی کر رہے ہیں اردو. تو ان کو دیکھ کے، ان کو سن کے حیرانی ہوئی. اب جب ہم بات کرنے کے لیے ہم کو کہا گیا تو ہم نے کہا، میں نے ان کو بتایا کہ میں ٹوٹی پھوٹی انگریزی اور اردو کی مدد سے ان کو سمجھا دوں گا. تو وہ جو ہمارے میزبان تھے وہ انہوں نے یہ کہا کہ سر آپ صرف اردو بولیے، اگر آپ کو لگے کہ یہ نہیں سمجھے تو آپ اس کو 2 بار بولیے، اس کو 4 بار بولیے، لیکن یہ ایک نیٹو اسپیکر سے اردو سننا چاہتے ہیں. تو مطلب یہ کہ بات اردو پر کی جائے. تو آپ کو کچھ نہیں کرنا ہے، اور اردو کے فروغ کے کام سے زیادہ میرا مشورہ یہ ہے کہ آپ تک، پہلا مشورہ یہ ہے کہ آپ تک جو بھی خواہش مند پہنچے، آپ ڈھونڈیے مت لیکن پہنچیں گے. اور آپ زندگی میں کوئی اردو والا ایسا نہیں ہوگا کہ اس کو 10-20 لوگ نہ ٹکرائے ہوں کہ مجھے اردو سکھائے. میں دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ 10-20 لوگ ٹکراتے ہیں آپ سے صحیح. کہ بھیا مجھے اردو اتنی پیاری زبان آپ جو بولتے ہیں مجھے سکھا دیجیے. تو یہ ہوتا جی. ہے، یہ ہوتا ہے. پرتیما سنہا کی یہاں موجودگی اس بات کی دلالت ہے. ہاں، اب آپ نے آپ کو اردو والا نہیں کہتی ہیں، لیکن کوئی اردو والا آپ کو یہ نہیں کہہ سکتا کہ آپ اردو والی نہیں. تو یہ تو ہوتا نہیں ہے. ہم کو اسی طرح کام کرنا ہوگا. خالی آپ کی ذمہ داری صرف یہ ہے کہ آپ تک جو پہنچے اس کو آپ صحیح رہنمائی کر دیں کہ بھئی آپ ان جی کتابوں کے بالکل. ذریعے، ان ویب سائٹ کے ذریعے آپ کر سکتے ہیں. اور دوسری بہت اہم بات جو میں کرتا ہوں وہ بہت عملی چیز ہے کہ ہم کو وہاں جہاں سے ہماری جڑیں ختم ہو چکے ہیں، جہاں سے ہمارے قدم اکھڑ چکے ہیں، ان جگہوں پر ایک ایک عصری اردو میڈیم کا مدرسہ قائم کرنا ہوگا. آپ کو اس کی کوشش کرنا ہوگی. مجھے حیرانی ہوتی ہے، میں 35-40 سال پہلے میں مدرسے میں تھا، میں اسکول میں تھا، اور میرے ٹیچر 100 روپیے اور 150 روپیے مہینہ پہ، کبھی وہ 1 مہینے میں ملتی تھی اور کبھی 4 مہینے کے بعد ان کو تنخواہ ملتی تھی. وہ کس جذبے سے پڑھاتے تھے اور کس طرح پڑھاتے تھے. ہاں، ہم کو کوشش کرنی ہوگی. ہم کو اگر اردو کو زندہ رکھنا ہے تو ہم کو اس کی جڑوں کی آبیاری کرنا ہوگی. ہم کو، میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ مدرسے اور یونیورسٹی کے ڈپارٹمنٹ اردو کی بقا کے لیے کافی نہیں ہے، کافی نہیں ہے. آپ کتنے پی ایچ ڈی پیدا کریں گے، آپ کتنے ریسرچ اسکالر پیدا کریں گے، اس کا کیا فائدہ ہوگا؟ مجھے بتائیے کہ پھر کبھی کبھی میں کوئی متنازع بیان نہیں دینا چاہتا ہوں، لیکن یہ ہے کہ مدرسے کا بچہ مدرسے نکلے اور پھر دوسرا مدرسہ کھولے، یونیورسٹی کا بچہ اردو سے نکلے اور پھر یونیورسٹی ہی میں سر ٹکراتے رہے. اگر وہاں ہم نے دیکھے، اگر وہاں کوئی جائیداد نہ نکلے تو عمر ایسے ہی گزر جائے. نہ، یہ نہیں ہو سکتا. آپ یہ کام نہ کریں، آپ اردو کی خدمت کے لیے نکل پڑے. آپ یہ نہ سوچیں کہ کیا ملنا ہے کیا نہیں ملنا. میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ میں اس پیشے میں اللہ اتنا تمول عطا کرے گا، نہیں، کبھی نہیں سوچا تھا. اللہ کی مہربانی ہے، آپ چلتے رہیں، نکل جائے گا، راستہ بنتا رہے گا. رکے نہیں. اردو والوں سے ایک گزارش یہ ہے کہ رکے نہیں، اپنے اپنے دم پر جیسے بن پڑے، جو مثبت لگے قدم بڑھائیں آگے،
اور کوشش کریں، اور ہر وہ بندہ جو 4 لوگوں کے ساتھ آتا ہے اور کوئی پازیٹیو خیال آپ کے پاس لاتا ہے، اس کو اپریشیٹ کریں، اس کے ساتھ ہو لیں. آپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ 4 قدم اس کے ساتھ چل لیں، بس اس سے زیادہ آپ کو کچھ نہیں کرنا ہے. آپ کی زبان قائم رہے گی، دائم رہے گی، اس کے اندر اتنی طاقت ہے کہ میں کچھ بھی نہ کروں تو وہ برقرار رہے گی، وہ ویسے ہی پھلے گی کھلے گی. آپ کچھ نہ کریں تو نہیں، اس کا کچھ نقصان نہیں ہونا ہے، لیکن اگر آپ کچھ کر لیتے ہیں تو آپ کے ساتھ ساتھ آپ کی آئندہ نسلوں کا بھلا ہو جائے گا. یہ جی تو بس یہ سوچتے بہت رہیے. بہت جی بہت بہت شکریہ ڈاکٹر سلیم محی الدین صاحب. آپ سے بات کرنا ہمارے لیے جی پھر سے ایک ایسی کلاس میں اچھا، بیٹھنے جیسا تھا جس میں جی آپ بولے. یہ بھی اعلان کر رہا ہے ابھی، یہ میرا کیمرے کا اسٹینڈ جو ہے کہ بھائی وقت ہو گیا ہے، اس نے اپنی پوزیشن بدل لی ہے. تو جی یہ ہم لوگ جب ہم لوگ سر آج کل لائیو پروگرام میں رہتے ہیں، یہ ساری جو اچانک جو ہونے والی چیزیں ہیں اس کے لیے ہم بالکل تیار رہتے ہیں. اور یہ فون اگر یہ اعلان کر رہا ہے تو غلط کر رہا ہے، کیونکہ آپ کو ہم اور بھی گھنٹوں سنتے رہ سکتے ہیں. بہت کچھ جاننے کے لیے ہے آپ سے لگاتار بات کر کے. ہاں یہ اس کو ضرور سیدھا ہے ایسا کہ اس آج کو کے سیٹ اس کر دیں. ہمارے سیشن میں جی آج جی کے سیشن میں آپ سے بات کر کے بہت کچھ جانا، بہت کچھ آپ کی چیزیں ایسی رہیں جو میرے لیے سیکھنے لائق رہی، ہمارے ناظرین کے لیے سمجھنے لائق رہی. اور میں بھی ایک بات کہنا چاہتی ہوں، جو آپ نے نئی ٹیکنالوجی کی بات کی، جو ایپس کی بات کی، جی گوگل نے بڑا اچھا کام کیا ہے جو اس نے اسپیچ ٹو ٹیکسٹ کا جو ایک آپشن دیا ہے اور اپنی جی بھاشا میں اپنی لینگویج میں لکھنے کا آپشن دیا ہے، اس جی میں جی اردو بھی ہے. اور میں اکثر جی اردو ایسے ہی لکھ کر کسی کو جب بھیجتی ہوں، چونکہ میں اردو لکھنا پڑھنا جانتی ہوں لیکن میری اسپیچ شاید اتنی اچھی نہ ہو یا میرے ہاں فون پر نہ ہو، تو میں گوگل کے تھرو اردو لکھتی ہوں. اور تھوڑا بہت ٹائپنگ مسٹیک بھلے ہی ہوتی ہوگی، مگر میں پھر وہ خط و کتابت جسے کہتے ہیں وہ میں کر لیتی ہوں، آپس میں گفتگو کر لیتی ہوں اردو میں کچھ کرنا جی ہوتا ہے تو. تو جی گوگل کا یعنی اس ٹیکنالوجی کا بھی دھنیہ واد، بہت بہت شکریہ، تھینک یو کہ انہوں نے اس زبان کی اہمیت کو بھی سمجھا اور اردو کو بھی اس میں اپنے شمار کیا کہ آپ اردو میں بھی اپنی بات کہہ سکتے ہیں، کر سکتے ہیں. جی جی اور جی بہت بہت شکریہ آپ کا. آپ جیسے لوگوں کی ہی یہ کوششیں ہیں، کاوشیں ہیں، جن کی وجہ سے آج اردو اس مقام پہ ہے، اور ہم کو یہ ہمت مل پائی ہے کہ ہم اس پلیٹ فارم سے اردو کی بقا کے لیے بات کر سکیں. آپ سب کے ہمارے ساتھ جو آپ کا کنٹریبیوشن ہے، جو آپ کا ہمارے لیے جو یہ سمے نکالنا ہے، یہ بہت بڑا ہے. ہر شام جو 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ ہم آپ سے بات کرتے ہیں، وہ ہماری اس کوشش کو اور گہرا کرتا ہے، اس کے رنگ کو اور گہرا کرتا ہے. تو میں تحریک بقائے اردو کی اور سے آپ کو بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں. ہم آپ کے ممنون ہیں کہ آپ نے اپنی مصروف روٹین میں سے ہمارے لیے وقت نکالا اور بہت ہی خوشگوار ماحول میں ہم سے یہ ساری بات چیت کی. ہم دل سے آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں، اور تحریک بقائے اردو کے سارے دیکھنے والوں کا دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں کہ آپ ہر شام ہم سے جڑتے ہیں. اور اردو زبان و ادب کی بقا کے لیے جو کچھ بھی ہم کر رہے ہیں، جی سمندر میں ایک قطرے سا ہی ہمارا جو یوگدان ہے، کنٹریبیوشن ہے، نہیں اس کو آپ جی نہیں، آپ بڑا اہم کام کر رہی ہیں. آپ نے پوری دنیا بھر سے اردو والوں کو جوڑنے کا کام ہے، اور یہ کوئی چھوٹا موٹا کام نہیں ہے. میری ساری نیک خواہشات آپ کے ساتھ ہیں. اللہ کرے کہ بھئی زور عمل اور زیادہ تحریک بقائے اردو اسی طرح ترقی کرتے رہے. اور میری ساری نیک خواہشات آپ کے ساتھ ہیں. میں نے دیکھتا رہا کہ بھئی کہاں کہاں سے لوگ اس میں جڑے ہیں. میرے اسکرین پر تو وہی آتا ہے جو آپ کا جو آفس اسکرین پہ لانا چاہتا ہے. بہرحال میں نے جی دیکھا بہت سارے لوگ ہیں، بہت اچھے لوگ ہیں. بہت سے اللہ لوگ ہیں کرے. سر آپ کو سن جی رہے ہیں. جی جی اور اسی بیچ ایک خبر میں دینا چاہتی ہوں. یہ خبر جی بہت جی جی اچھی نہیں ہے، لیکن اردو ادب کے لوگوں کو کا یہ پلیٹ فارم ہے، تو میں آپ سب جی کی جی اور سے، تحریک بقائے اردو کی اور سے، ہماری اور سے، ہمارے ناظرین حضرات کی اور سے میں بہت دل سے دعا کرتی ہوں اللہ ان کو جنت نصیب کرے. محترم ڈاکٹر راحت اندوری صاحب ہمارے بیچ ابھی نہیں رہے ہیں. یہ اللہ خبر اکبر. آپ لوگوں تک شاید پہنچ گئی ہوگی، تو یہ خبر نہ ہم نہ تک ابھی نہ پہنچی ہے. اور
तहरीक बकाए उर्दू के इस इल्मी अदबी पेज से हम डॉक्टर मोहतरम राहत इंदौरी साहब के लिए दुआ करते हैं, उनको अल्लाह मगफिरत अता करे, उनको जन्नत अदा अल्लाह करे। करे, और अल्लाह करे से रहमत जी करे। जी जी। जी। तहरीक बखाए उर्दू की और जानिब से और हम तमाम की जानिब से जी इजहार एक ताज़ियत कलमा करते जो हैं हम होता लोग। है ऐसे, जी जी हाँ, जी बिल्कुल जी जी बिल्कुल बिल्कुल, दिली जी इजहार ताज़ियत करते हैं। जी एक अहम नाम था उर्दू शायरी के हवाले से। जी अल्लाह उनके जी बहुत उनको अहम नाम। गरीक गरीक रहमत करे, अल्लाह उनके दर्जात जी बुलंद फरमाए। बहुत बहुत शुक्रिया। क्या ख़त्म किया जाए? जी बिल्कुल, हम लोग जी आज शाम का ये प्रोग्राम यहाँ खत्म जी करते हैं, जी कल बिल्कुल। शाम 5 बजे हम फिर और ये मिलेंगे। जी इस इत्तला के आने के बाद उसको जारी भी नहीं रखना चाहिए। हम तो इसी जी में लगे बिल्कुल, हुए थे, इसीलिए हमको मैंने पता ही नहीं आखिर में चला ये इसका। इत्तला दी। जी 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 जी। इत्तला दी, और तहरीक की ओर से हम सब उर्दू चाहने वालों की ओर से जो राहत साहब की शायरी के मुरीद थे, हैं जी और रहेंगे, राहत जी साहब को दिल से शुक्रिया, इतना खूबसूरत कलाम हम सबको दे के जाने के लिए। जी उनके जाने का हमें दुख है, अल्लाह उनको जी। जन्नत नसीब करे। आमीन आमीन। आमीन हम आमीन कल फिर आमीन। मिलेंगे। अल्लाह जी हाफिज। इंशाअल्लाह, खुदा हाफिज़, खुदा।